यहाँ पे वो लोग केयर टेकर गवर्नमेंट में लगे हुए हैं जिनको उनके मोहल्ले वाले भी नहीं जानते। उन्हें शायद घर वाले भी दूसरी दफा सालन मांगे तो प्लेट उठा के मार देंगे। और मैंने तो कहा है जज साहब को कि आज रात आप 12 बजे तक शायद सुने। अब तो पाकिस्तान में रवाज है, अदालतें 12-12 बजे भी खुल जाती हैं। आज अखबारों की हेडलाइन अजीबोगरीब है कि जी GHQ ने कह दिया है हम फौज वो नहीं देंगे, रेंजर्स नहीं देंगे, फाइनेंस कह रही है हम पैसे नहीं देंगे। आइन का आर्टिकल 220 वाजे है, इलेक्शन कमीशन के अहकामात पे अमल दरामद होना है। किसी इदारे के पास ऑप्शन ही नहीं है कि वो इनकार करे कि हम इलेक्शन कमीशन को ये नहीं देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सेंटर ही है, कोई ऐसी बात नहीं। पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो PDM है, PDM, ये पहले अवाम से भाग रही है, अब इलेक्शनों से भाग रही है और अब आज अदालत से भी भाग रही है। कभी एक वकील आता है कहता है जी मेरी तैयारी नहीं है, फिर दूसरा आता है कहता है मेरी तैयारी नहीं है, फिर तीसरा कहता है जी मैं कहीं और मसरूफ हूँ। पाकिस्तान में इस वक्त पंजाब के जो 12 करोड़ से ज़्यादा अवाम हैं उनके राइट्स, उनके हकूक़ इस वक्त सलब हुए हैं। पाकिस्तान के आइन की बुनियाद करारदाद मकासद के ऊपर है और करारदाद मकासद ये कहती है कि पाकिस्तान में जो इक़्तिदार आला है वो अल्लाह ताला की ज़ात को है, जिसको पाकिस्तान के अवाम के नुमाइंदे चूजन रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान एक्सरसाइज करेंगे। ये हमारे आइन का प्रियम्बल है। और आज पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, और चूंकि आज पंजाब का केस है, पंजाब में चोजन रिप्रेजेंटेटिव क्या, यहाँ पे वो लोग केयर टेकर गवर्नमेंट में लगे हुए हैं जिनको उनके मोहल्ले वाले भी नहीं जानते। उन्हें शायद घर वाले भी दूसरी दफा सालन मांगे तो प्लेट उठा के मार दें कि तुम लोग किधर आ गए हो। ये पाकिस्तान के आइन के खिलाफ है। पाकिस्तान के अवाम को चोजन रिप्रेजेंटेटिव का हक हासिल है और उनके जरिए उन्होंने हुकूमत करनी है। तमाम तर आर्गूमेंट्स जो आज दिए गए हैं, जिसका जवाब जो असद उमर साहब ने अभी आपके सामने रखे हैं, बड़ा वाज़ेह है। असम्बली टूटेगी, 90 दिनों के अंदर इलेक्शन होने हैं और अगर इलेक्शन नहीं होते आप आइन की एब्रोगेशन कर रहे हैं, आइन तोड़ रहे हैं और आर्टिकल 6 में उसकी सजा जो है वो मौजूद है। मैं समझता हूँ जज साहब ने बड़ी पेशेंट हियरिंग दी आज, और जज साहब ने दूसरी पार्टी को भी पेशेंट हियरिंग देने की कोशिश की, लेकिन उनके वकील एक के बाद एक आके जूते उठा के भाग रहे हैं और यही इनका हाल जो है वो इंतखाबात में है। देखिए इस तरह से जो इलेक्शन कमीशन है, अब वो मुंशी कहने के ऊपर माइंड करते हैं तो मैं असिस्टेंट कह लूँ तो बुरा तो नहीं मानेंगे, क्योंकि ये जिस तरीके से इस वक्त वो एक्ट कर रहे हैं। आज अखबारों की हेडलाइन अजीबोगरीब है कि जी GHQ ने कह दिया है हम फौज वो नहीं देंगे, रेंजर्स नहीं देंगे, फाइनेंस कह रही है हम पैसे नहीं देंगे। आइन का आर्टिकल 220 वाजे है, इलेक्शन कमीशन के अहकामात पे अमल दरामद होना है। किसी इदारे के पास ऑप्शन ही नहीं है कि वो इनकार करे कि हम इलेक्शन कमीशन को ये नहीं देंगे या वो नहीं देंगे। अगर आप इलेक्शन कमीशन के तहत उनको सहूलियात नहीं देते, आप आर्टिकल 220 की खिलाफ वर्जी कर रहे होंगे, आप आइन को एब्रोगेट कर रहे होंगे। सो वजारत दिफा हो या वजारत दाखिला हो या पाकिस्तान के किसी और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी हो, उसके पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन के इलेक्शन कराने के अमल के ऊपर रखना डाले। हमने आज ये बात वाजे कर दी है और मैंने तो कहा है जज साहब को कि आज रात आप 12 बजे तक शायद सुने। अब तो पाकिस्तान में रवाज है, अदालतें 12-12 बजे भी खुल जाती हैं, तो आप ये मुकदमा सुने। और जज साहब ने ये कहा है कि वो ये कल इस मुकदमे को लाजमन सुन के इसको कंक्लूड होगा और इंशाल्लाह पंजाब के अवाम को ये हक मिलेगा और पाकिस्तान के अवाम को। अदरवाइज तो पाकिस्तान में आइन एब्रोगेट हो गया है, हमें आइन की बहाली के लिए तहरीक चलानी पड़ेगी अगर ये पाकिस्तान पंजाब में 90 दिनों में इलेक्शन नहीं होते, लेकिन हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये हो जाएगा। अच्छा, मैं एक इम्पोर्टेंट बात इसमें ऐड कर दूं। सेक्रेटरी जनरल ने अदालत के अंदर भी एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात की, वो ये कि कल संडे को रात 10 बजे आइन की डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी। आइन की जो डेडलाइन है, क्योंकि 7 दिन का टाइम चाहिए स्केड्यूल के बाद और फिर 54 दिन का स्केड्यूल चाहिए, तो कल संडे को रात 10 बजे के बाद आइन की डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी, उससे पहले इसका ऐलान होना चाहिए। चलिए, इलेक्शन कमीशन है, अब वो मुंशी कहने के ऊपर माइंड करते हैं तो मैं असिस्टेंट कह लूँ तो बुरा तो नहीं मानेंगे। यहाँ पे वो लोग केयर टेकर गवर्नमेंट में लगे हुए हैं जिनको उनके मोहल्ले वाले भी नहीं जानते। उन्हें शायद घर वाले भी दूसरी दफा सालन मांगे तो प्लेट उठा के मार देंगे। और मैंने तो कहा है जज साहब को कि आज रात आप 12 बजे तक शायद सुने। अब तो पाकिस्तान में रवाज है, अदालतें 12-12 बजे भी खुल जाती हैं। आज अखबारों की हेडलाइन अजीबोगरीब है
کہ جی GHQ نے کہہ دیا ہے ہم فوج وہ نہیں دیں گے, رینجرز نہیں دیں گے, فائنانس کہہ رہی ہے ہم پیسے نہیں دیں گے. آئین کا آرٹیکل 220 واضح ہے, الیکشن کمیشن کے احکامات پہ عمل درآمد ہونا ہے. کسی ادارے کے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کرے کہ ہم الیکشن کمیشن کو یہ نہیں دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سینٹر ہی ہے, کوئی ایسی بات نہیں. پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو PDM ہے, PDM, یہ پہلے عوام سے بھاگ رہی ہے, اب الیکشنوں سے بھاگ رہی ہے, اور اب آج عدالت سے بھی بھاگ رہی ہے. کبھی ایک وکیل آتا ہے کہتا ہے جی میری تیاری نہیں ہے, پھر دوسرا آتا ہے کہتا ہے میری تیاری نہیں ہے, پھر تیسرا کہتا ہے جی میں کہیں اور مصروف ہوں. پاکستان میں اس وقت پنجاب کے جو 12 کروڑ سے زیادہ عوام ہیں, ان کے رائٹس, ان کے حقوق اس وقت سلب ہوئے ہوئے ہیں. پاکستان کے آئین کی بنیاد قرارداد مقاصد کے اوپر ہے, اور قرارداد مقاصد یہ کہتی ہے کہ پاکستان میں جو اقتدار اعلیٰ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے, جس کو پاکستان کے عوام کے نمائندے, چوزن ریپرزینٹیٹیوز آف پیپل آف پاکستان ایکسرسائز کریں گے. یہ ہمارے آئین کا پریمبل ہے. اور آج پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں, اور چونکہ آج پنجاب کا کیس ہے, پنجاب میں چوزن ریپرزینٹیٹیو کیا, یہاں پہ وہ لوگ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں لگے ہوئے ہیں جن کو ان کے محلے والے بھی نہیں جانتے. انہیں شاید گھر والے بھی دوسری دفعہ سالن مانگے تو پلیٹ اٹھا کے مار دیں کہ تم لوگ ادھر آ گئے ہو. یہ پاکستان کے آئین کے خلاف ہے. پاکستان کے عوام کو چوزن ریپرزینٹیٹیو کا حق حاصل ہے, اور ان کے ذریعے انہوں نے حکومت کرنی ہے. تمام تر آرگومنٹس جو آج دیے گئے ہیں, جس کا جواب جو اسد عمر صاحب نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں, بڑا واضح ہے. اسمبلی ٹوٹے گی, 90 دنوں کے اندر الیکشن ہونے ہیں, اور اگر الیکشن نہیں ہوتے آپ آئین کی ایبروگیشن کر رہے ہیں, آئین توڑ رہے ہیں, اور آرٹیکل 6 میں اس کی سزا جو ہے وہ موجود ہے. میں سمجھتا ہوں جج صاحب نے بڑی پیشنٹ ہیئرنگ دی آج, اور جج صاحب نے دوسری پارٹی کو بھی پیشنٹ ہیئرنگ دینے کی کوشش کی, لیکن ان کے وکیل ایک کے بعد ایک آ کے جوتے اٹھا کے بھاگ رہے ہیں, اور یہی ان کا حال جو ہے وہ انتخابات میں ہے. دیکھیں اس طرح سے جو الیکشن کمیشن ہے, اب وہ منشی کہنے کے اوپر مائنڈ کرتے ہیں تو میں اسسٹنٹ کہہ لوں تو برا تو نہیں مانیں گے, کیونکہ یہ جس طریقے سے اس وقت وہ ایکٹ کر رہے ہیں. آج اخباروں کی ہیڈ لائن عجیب و غریب ہے کہ جی GHQ نے کہہ دیا ہے ہم فوج وہ نہیں دیں گے, رینجرز نہیں دیں گے, فائنانس کہہ رہی ہے ہم پیسے نہیں دیں گے. آئین کا آرٹیکل 220 واضح ہے, الیکشن کمیشن کے احکامات پہ عمل درآمد ہونا ہے. کسی ادارے کے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کرے کہ ہم الیکشن کمیشن کو یہ نہیں دیں گے یا وہ نہیں دیں گے. اگر آپ الیکشن کمیشن کے تحت ان کو سہولیات نہیں دیتے, آپ آرٹیکل 220 کی خلاف ورزی کر رہے ہوں گے, آپ آئین کو ایبروگیٹ کر رہے ہوں گے. سو وزارت دفاع ہو یا وزارت داخلہ ہو یا پاکستان کے کسی اور ایگزیکٹو اتھارٹی ہو, اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے الیکشن کرانے کے عمل کے اوپر رکھنا ڈالے. ہم نے آج یہ بات واضح کر دی ہے, اور میں نے تو کہا ہے جج صاحب کو کہ آج رات آپ 12 بجے تک شاید سنیں. اب تو پاکستان میں رواج ہے, عدالتیں 12 بجے بھی کھل جاتی ہیں, تو آپ یہ مقدمہ سنیں. اور جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ یہ کل اس مقدمے کو لازماً سن کے اس کو کنکلوڈ ہوگا, اور انشاءاللہ پنجاب کے عوام کو یہ حق ملے گا اور پاکستان کے عوام کو. ادروائز تو پاکستان میں آئین ایبروگیٹ ہو گیا ہے, ہمیں آئین کی بحالی کے لیے تحریک چلانی پڑے گی اگر یہ پاکستان پنجاب میں 90 دنوں میں الیکشن نہیں ہوتے, لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ہو جائے گا. اچھا, میں ایک امپورٹنٹ بات اس میں ایڈ کر دوں. سیکرٹری جنرل نے عدالت کے اندر بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی, وہ یہ کہ کل سنڈے کو رات 10 بجے آئین کی ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی. آئین کی جو ڈیڈ لائن ہے, کیونکہ 7 دن کا ٹائم چاہیے اسکیجول کے بعد, اور پھر 54 دن کا اسکیجول چاہیے, تو کل سنڈے کو رات 10 بجے کے بعد آئین کی ڈیڈ لائن ختم ہو جائے گی. اس سے پہلے اس کا اعلان ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن ہے, اب وہ منشی کہنے کے اوپر مائنڈ کرتے ہیں تو میں اسسٹنٹ کہہ لوں تو برا تو نہیں مانیں گے. یہاں پہ وہ لوگ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں لگے ہوئے ہیں جن کو ان کے محلے والے بھی نہیں جانتے. انہیں شاید گھر والے بھی دوسری دفعہ سالن مانگے تو پلیٹ اٹھا کے مار دیں. اور میں نے تو کہا ہے جج صاحب کو کہ آج رات آپ 12 بجے تک شاید سنیں. اب تو پاکستان میں رواج ہے, عدالتیں 12 بجے بھی کھل جاتی ہیں. آج اخباروں کی ہیڈ لائن عجیب و غریب ہے کہ جی GHQ نے کہہ دیا ہے ہم فوج وہ نہیں دیں گے, رینجرز نہیں دیں گے, فائنانس کہہ رہی ہے ہم پیسے نہیں دیں گے. آئین کا آرٹیکل 220 واضح ہے, الیکشن کمیشن کے احکامات پہ عمل درآمد ہونا ہے. کسی ادارے کے پاس آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کرے
کہ ہم الیکشن کمیشن کو یہ نہیں دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے سینٹر ہی ہے, کوئی ایسی بات نہیں. پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے, PDM, یہ پہلے عوام سے بھاگ رہی ہے, اب الیکشنوں سے بھاگ رہی ہے, اور اب آج عدالت سے بھی بھاگ رہی ہے. کبھی ایک وکیل آتا ہے کہتا ہے جی میری تیاری نہیں ہے, پھر دوسرا آتا ہے کہتا ہے میری تیاری نہیں ہے, پھر تیسرا کہتا ہے جی میں کہیں اور مصروف ہوں. پاکستان میں اس وقت پنجاب کے جو 12 کروڑ سے زیادہ عوام ہیں, ان کے رائٹس, ان کے حقوق اس وقت سلب ہوئے ہیں. پاکستان